टेलीविजन प्रोग्राम्स, लाइव बाइबल स्टडीज, गैर मसीहों के और आपके अहम तरीन सवालात के जवाबात, कई हार्ट इश्यूज पर मबनी ईमान अफरोज यूट्यूब चैनल, नौजवानों के मसाइल, ऑनलाइन कोर्सेज, मेरी कई कुतुब के तराजम, बाइबल मुकद्दस की कई कुतुब की तफासीर और इस बेशकीमत खजाना तक रसाई के लिए और बहुत कुछ और जानने के लिए विजिट कीजिए www.newlifeinstitute.org। वो जो अज़ल से अबद तक खुदाए महमूद है, उसके नाम की हम्द और सताइश अब्दुल आबाद होती चली जाए। शुक्रगुजारी करते हैं उसकी लाजवाल मोहब्बत के लिए, जिस मोहब्बत में उसने हमें मोल लिया, अलग कर लिया और अपने कलाम के खादम ठहराया है। जलाल और इज्जत खुदावंद यीशु मसीह के पाक कुद्दूस और बुजुर्ग नाम को मिलता चला जाए। मुअज़्ज़ज़ सामीन और नाज़रीन, आज फिर से आपकी खिदमत में सलाम अर्ज करते हुए दुआ गो हूं कि खुदा करे कि आप जो मुख्तलिफ मीडियाज पर मेरे साथ मिलकर इस खुदावंद के जिंदगी बख्श कलाम को सीख रहे हैं, यह कलाम हमारे इल्म में इजाफे का भी सबब बने, ईमान की मजबूती का भी, और जिन बातों को हमें अपनी जिंदगी में अमली जामा पहनाना है, रूए पाक उन बातों को हम पर जाहिर करे ताकि हम उन बातों को अपनी जिंदगी में अमली जामा भी पहनाने वाले हो सके। आज के दिन हम पौलुस रसूल के रूमी कलीसिया के नाम लिखे गए खत का मुतालिया करते हैं और आयत ब आयत मुतालिया करते हुए हम 5 बाब तक पहुंचे बमुश्किल, और इस 5 बाब की पहली 13 आयात पर तो हम धीरे धीरे आयत ब आयत गौर-ओ-खोज करते चले आ रहे हैं। आज आपके साथ मिलकर इस रोमियो के खत के 5 बाब की 14 और 15 2 आयात पर बात करूंगा, लेकिन आयत 13 साथ लिए चलता हूं तलावत करने के लिए, क्योंकि इसका अगली 2 आयात यानी 14 और 15 के साथ गहरा ताल्लुक है। कलाम मुकद्दस में यूं लिखा हुआ है, क्योंकि शरीयत के दिए जाने तक दुनिया में गुनाह तो था, मगर जहां शरीयत नहीं वहां गुनाह महसूब नहीं होता। तो भी आदम से लेकर मूसा तक मौत ने उन पर भी बादशाही की जिन्होंने उस आदम की नाफरमानी की, उस आदम की नाफरमानी की तरह जो आने वाले का मसील था, गुनाह ना किया था। आयत 15 पर मैं बाद में आऊंगा, पहले 14वीं आयत को थोड़ा सा बयान कर लूं। लिखा है, तो भी आदम से लेकर मूसा तक मौत ने उन पर भी बादशाही की जिन्होंने उस आदम की नाफरमानी की तरह जो आने वाले का मसील था, गुनाह ना किया था। वाओ, यह बात मेरे लिए और आपके लिए समझने से ताल्लुक रखती है। और मुकद्दस पौलुस शरीयत के बारे में बयान करते हैं और फिर खुदा के फजल की बाबत, जो खुदा की मुफ्त बख्शिश है, तीतस में भी और इफ्सियों में भी और कई और हवाला जात में हमें मिलता है, उसका जिक्र करते हैं, शरीयत का, और फिर खुदा की तरफ से मुफ्त बख्शिश यानी फजल का जिक्र करते हैं। और इन दोनों का
कुछ मुवाजना करते हुए हमें नजर आते हैं। और नंबर 2, मुकद्दस पौलुस उस आदम अव्वल का यानी आदम का आदम सानी यानी खुदावंद यीशु मसीह इब्ने मरियम के साथ भी किसी हद तक मुवाजना करने की कोशिश करते हैं। हर बात तो आदम और मसीह की तो कतई तौर पर मिलती नहीं है, लेकिन एक आध बात जिस पर हम अभी बात करेंगे वो किसी हद तक मिलती है। लेकिन मुकद्दस पौलुस का मकसद यह भी नहीं था कि जैसा आदम वैसे मसीह, नो, लेकिन वो एक और पहलू के एतबार से बात करते हैं जिस पर हम थोड़ी देर के लिए जिक्र करेंगे। और आप में से वो जो आज हमारे साथ पहली बार इस बाइबल स्टडी में शरीक है, आप मेरी वेबसाइट पर जाकर नए अहदनामा में रोमियो के खत का मुतालिया देखिए और उसमें पहली आयत से लेकर गुजरे हफ्ते की बाइबल स्टडी भी मौजूद है, जिस बाइबल स्टडी में मैंने आदम और मसीह के बारे में बयान किया था कि इन दोनों शख्सियात में कितना ज्यादा फर्क है, क्योंकि गैर मसीही लोग कहते हैं कि यीशु का हाल आदम जैसा है। तो मैंने बयान किया था कि वो आदम जैसा है या नहीं। तो बेहतर होगा कि आप गुजरे हफ्ते की बाइबल स्टडी को चेक करें, आपकी और ज्यादा बेहतर तौर पर मुआवनत होगी। मुकद्दस पौलुस यहां जिक्र करते हैं कि आदम से लेकर मूसा तक मौत ने उन पर भी बादशाही की। आदम से लेकर मूसा तक मौत ने उन पर भी बादशाही की जिन्होंने उस आदम की नाफरमानी की तरह जो आने वाले का मसीह था गुनाह ना किया था। क्या मतलब है जी? यहां पर कई एक सवालात पैदा होते हैं। पहली बात यह है कि मौत तो आदम अव्वल की जितनी भी औलाद है, बनी आदम है, उन तमाम में राज करती है। तो यहां पर मुकद्दस पौलुस ये क्या बयान कर रहे हैं कि आदम से लेकर मूसा तक मौत ने उन तमाम लोगों पर राज किया। दर हकीकत हमें इस बात को थोड़ा सा समझने की जरूरत है, और वो ये है कि मूसा के वक्त वो जो पुराना अहद है यानी शरीयत वो दी गई, और आदम के बाद मूसा तक के बीच का जो अरसा है, इस दौरान जितने भी लोग, कौमें और उम्मतें बनी आदम आते रहे, उनके पास शरीयत नहीं थी। क्या ख्याल है आपका? उनके पास शरीयत नहीं थी। रोमियो पहले और दूसरे बाब में एक बातनी शरीयत का जिक्र जरूर है, लेकिन उनके पास वो शरीयत नहीं थी, क्योंकि शरीयत जब आई तो उसने हमें गुनाह की पहचान बख्शी है। हम इस शरीयत के लिए खुदा का शुक्र अदा करते हैं। इसने हमें जायज और नाजायज, पाक और नापाक से मुताल्लिक और खुदा की खुशनुदी के लिए क्या करना चाहिए, 10 अहकाम के अलावा और भी बहुत कुछ मुझे और आपको दिया है। तो भाई, जो आदम अव्वल है, मैं आदम की बात करता हूं, उसको तो खुदा ने कहा था ना कि उस शजरे ममनुआ का फल नहीं खाना,
जिस दिन तूने खाया सो तुम मरा। रूहानी एतबार से तो आदम उसी वक्त मर गया जब आदम ने खुदा की नाफरमानी करते हुए शजरे ममनुआ का फल खाया। लेकिन जिस्मानी तौर पर जो मौत थी वो प्रोसेस में थी। इट हैज टेकन लॉन्ग टाइम। चुनाचे आदम 930 वर्ष का होकर मर गया क्योंकि यह मौत प्रोसेस में थी, रूहानी तौर पर भी और जिस्मानी तौर पर भी। आदम कहां होगा? बेहतर है कि यह खुदा से पूछा जाए, मुझे नहीं मालूम। लेकिन यहां जो बात हमें नजर आती है वो ये है कि आदम को तो खुदा ने मना किया था ना कि ये नहीं करना, लेकिन उसने कर दिया। लेकिन जो उसके बाद औलादे आदम है, मूसा तक उनके पास तो कोई हुक्म नहीं था। क्या ख्याल है कि तुम क्या कर सकते हो, क्या नहीं कर सकते, गुनाह क्या है? ना, उनके पास तो कोई हुक्म नहीं था, आदम के पास था। और उसके बाद बुजुर्ग मूसा आए और मूसा के जरिया कौम बनी इसराइल, और इवन आज मुझ तक और आप तक ये अहकाम पहुंचे हैं। लेकिन वो जो इन बिटवीन टाइम पीरियड था, आदम से मूसा तक, यहां पर हम देखते हैं मौत ने उन पर भी बादशाही की। ऑफ कोर्स लोग मरते रहे हैं, अगरचे ये ना जानते हुए कि गुनाह क्या है। आप जानते हैं कि लूत से क्या हुआ, आदम के 2 बेटों ने में से एक ने क्या किया, सदूम और अमूरा के लोगों ने क्या किया, नूह के वक्त लोगों की हालत क्या थी। और फिर इसी तरह आगे बढ़ते चले जाएं तो हमें पता चलता है कि बुजुर्ग मूसा तक, हां उसके बाद भी, लेकिन फिलहाल हम इसी टाइम फ्रेम में रहे, तब हम बेहतर तौर पर इस अरसे की बाबत समझ पाएंगे। एक तो आदम को हुक्म मिला था कि तुम ये नहीं करना, वो शरीयत थी एक लिहाज से। और उसके बाद जो टाइम पीरियड इसके बीच में था, मूसा तक कोई शरीयत नहीं थी। और इंसान का जमीर जो कहता वो करता था, क्योंकि खुदा की तरफ से उनके लिए कोई स्पेसिफिक, कोई नमाया उसूल या हुक्म नहीं आया था। शरीयत आई बुजुर्ग मूसा के वक्त, और उसके बाद गुनाह की पहचान हुई। अब आदम से लेकर मूसा तक लोग मरते रहे। क्यों मरते रहे जी? क्योंकि आदम का जो नाफरमानी का खून था वो नस्ल दर नस्ल मुंतकिल होता चला जा रहा था, और गुनाह की मजदूरी मौत है, जिस सबब से लोग मरते चले आए। क्योंकि ये गुनाह के नतीजा में मौत उन तमाम पर राज करती थी। खुदावंद के पाक कलाम में लिखा हुआ है, और लिखा है उन पर भी बादशाही की जिन्होंने उस आदम की नाफरमानी की तरह, बात क्लियर हो रही है, जिन्होंने उस आदम की नाफरमानी की तरह, यानी उस आदम अव्वल की बात हो रही है, जो आने वाले का मसील था। आने वाला कौन? आदम सानी, खुदाबंद यीशु मसीह। गुनाह ना किया था, इसका मतलब 2 बातें हैं, बल्कि इससे ज्यादा है। मैं थोड़ा सा यहां बाल की खाल उतारना चाहता हूं, बर्दाश्त कीजिएगा। एक बात तो यह है
کہ جب تک آدم سے گناہ نہیں ہوا وہ اس سے پہلے کی شخصیت کے اعتبار سے، وہ پاکیزگی کے اعتبار سے، صرف اس پہلو کے اعتبار سے خدا کی مانند، مسیح کی مانند تھا، صرف پاکیزگی کے اعتبار سے، کیونکہ گناہ سے پیشتر آدم بالکل پاک تھا، اس کی ذات میں کوئی گناہ نہیں تھا، اور یہی ایک اہم ترین سبق تھا کہ خدا ٹھنڈے وقتوں میں آ کر آدم کے ساتھ ملاقات کیا کرتا تھا، اور آدم کو یہ شرف حاصل تھا، خدا کی حضوری میں تھا۔ لیکن گناہ نے آ کر اس کو اس مقام سے گرا دیا ہے۔ جب گرنے کی بات آتی ہے تو اس سے یہ مراد نہیں او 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 میں گر گیا ہوں، نہیں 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 نہیں، یہ اس گرنے کی بات نہیں ہے، یہ خدا کے پاکیزگی کے معیار سے روحانی طور پر گراوٹ کی بات ہے۔ کیا آپ نے کبھی سنا او جی بس انہاں دی نظر وچ ڈگ گیا ہے، گر گیا ہے؟ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ کمر کے بل زمین پر گر گیا ہے، نو۔ اس کا مطلب یہ کہ اب اس کی ان کی نگاہ میں وہ مقام، وہ حیثیت، وہ عزت نہیں رہی۔ آدم کا گرنا یہ زوال پذیر ہونا ہے، اس مقام کو گنوا دینا ہے جو خدا کے حضور اسے حاصل تھا۔ لیکن آدم سے لے کر موسیٰ تک والے لوگوں کے لیے یہاں لکھا ہے کہ انہوں نے اس آدم کی طرح جو آدم اول ہے، انہوں نے گناہ نہ کیا تھا۔ وہ کیسے؟ کیونکہ ان کے پاس کوئی شریعت نہیں تھی، اور وہ جانتے نہیں تھے کہ درست کیا ہے اور غلط کیا ہے۔ اور یہاں پر ہمیں نظر آتا ہے کہ وہ جانتے تو نہیں تھے، لیکن اس کے باوجود گناہ ان کی نیچر اور ان کی فطرت میں موجود تھا، جس سبب سے وہ بھی پاپ کرتے تھے، اگرچہ سمجھتے نہیں تھے کہ یہ پاپ ہے، لیکن پھر بھی وہ پاپ یعنی گناہ کرتے تھے۔ اور ہم اس کلام میں اس حقیقت کو دیکھتے ہیں کہ ان جن پر موت راج کرتی تھی، انہوں نے آدم کی نافرمانی کی طرح، کلیئرلی لکھا ہے آدم کی نافرمانی کا ذکر، جو آنے والے مسیح، جو آنے والے کا مثیل تھا، یعنی ایک لحاظ سے اس کا ایکس تھا، گناہ نہ کیا تھا۔ جیسے مسیح نے گناہ نہیں کیا، کہنے کا مطلب اوورآل یہ بات لی جا رہی ہے کہ انہوں نے گناہ نہیں کیا کیونکہ ان کے پاس شریعت نہیں تھی اور وہ جانتے نہیں تھے۔ پولس کے کہنے کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ ان کی فطرت میں گناہ نہیں تھا، نو۔ لیکن جیسے آدم کو منع کیا گیا، ان کو نہیں منع کیا گیا تھا، یعنی کوئی شریعت ان کے پاس تھی نہیں جب تک کہ موسیٰ کے ذریعہ شریعت آ نہیں گئی۔ پھر لکھا ہے آیت 15، لیکن گناہ کا جو حال ہے وہ فضل کی نعمت کا نہیں ہے۔ جو گناہ کا حال ہے وہ فضل کی نعمت کا نہیں ہے، کیونکہ جب ایک شخص کے گناہ سے بہت سے آدمی مر گئے تو خدا کا فضل اور اس کی جو بخشش ایک ہی آدمی یعنی یسوع مسیح کے فضل سے پیدا ہوئی، بہت سے آدمیوں پر ضرور ہی افراط سے نازل ہوئی۔ ہالیلویا! ہم اس بات کے لیے خدا کا شکر ادا کرتے ہیں
کہ ہم ڈوبتے ہوئوں کو اس نے کنارے لگا دیا، اور اب ہم جو کنارے لگ چکے ہیں یہ گیت گانے کی ضرورت نہیں ہے، نیا پار لگا میری نیا پار لگا، نو، کیونکہ مسیح یسوع میں ایمانداروں کی نیا آلریڈی پار لگ چکی ہے۔ میں اس وقت حیران ہوتا ہوں کہ مسیحی ایماندار لوگ یہ گیت گاتے ہیں اپنے گناہوں کے تعلق سے، میں نابینا جگ میں پھرتا راہ کان دکھائے۔ ارے کل تو خدا کا کلام سنا رہا تھا، کل تو اپنی گواہی دے رہا تھا کہ خداوند نے میری روحانی آنکھوں کو اتنے سال پہلے کھولا، اور اتنی بے اعتقادی کہ آج تو یہ گیت گا رہا ہے، میں نابینا راستہ کون دکھائے، جگ میں پھرتا ہوں۔ اوئے ہوئے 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 ہوئے، اس کا مطلب اپنے آپ کو بھی دھوکا اور دوسروں کو بھی، لیکن خدا تو سب کچھ دیکھتا ہے۔ یہ بشارتی گیت ہیں جو شاید سٹریٹ ایونجلزم میں آج کل تو وہ ماحول بھی نہیں رہا، وہ مشیران انجیل بھی نہیں رہے، حالات بھی ویسے نہیں رہے، لیکن جب بازاروں میں اور گلیوں میں جاتے اور یہ گیت گاتے تھے تاکہ لوگ جمع ہوں اور پھر جال ڈالیں، یعنی خوشخبری سنائیں اور لوگ خداوند یسوع مسیح کے پاس آئیں۔ لیکن لکھا ہے کہ گناہ کا جو حال ہے وہ فضل کی نعمت کا نہیں ہے۔ اب دیکھیے گا، کیونکہ جب ایک شخص کے گناہ سے بہت سے آدمی مر گئے، ایک شخص کے گناہ سے بہت سے آدمی مر گئے، تو خدا کا فضل اور اس کی جو بخشش ایک ہی آدمی یعنی یسوع مسیح کے فضل سے پیدا ہوئی، بہت سے آدمیوں پر ضرور ہی افراد سے نازل ہوئی۔ یہاں پر کمپیریزن کیا جا رہا ہے، یہاں پر موازنہ کیا جا رہا ہے، اور وہ موازنہ کچھ یوں ہے کہ ایک آدم کے سبب سے پوری اولاد آدم گناہ کی مرتکب ہوئی، یعنی پوری اولاد آدم میں گناہ پھیل گیا۔ ایک آدمی کے سبب سے گناہ دنیا میں آیا اور یوں گناہ ساری دنیا میں پھیل گیا۔ ایک آدم جو جد امجد کے ذریعہ سے گناہ دنیا میں آیا اور یوں ساری اولاد آدم میں وہ گناہ پھیل گیا۔ میں اکثر اوقات کہتا ہوں کہ کبھی کبھی جب لوگ ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں اور اگر آپ کو بلڈ پریشر ہے یا شوگر ہے، ڈیابٹیز یا اس طرح کی کوئی اور امراض، تو ڈاکٹر یہ پوچھتا ہے کہ صاحب آپ کے گھرانے میں خاندان میں کسی اور کو بھی یہ تھا؟ وہ پوچھتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ کچھ بیماریاں، کچھ ڈیزیزز ایسی ہیں جو نسل در نسل چلتی ہے۔ ایسے ہی جو گناہ ہے وہ بھی نسل آدم میں آدم کے وقت سے سرایت کرتا چلا جا رہا ہے۔ میں نے بڑی ڈیٹیل سے گزرے ہفتے اس کی بابت بیان کیا تھا، لیکن ساتھ ہی ساتھ میں یہ بھی ذکر کروں کہ ایک آدمی کا گناہ ساری دنیا میں پھیل گیا، لیکن لکھا ہے کہ خدا کے فضل، خدا کی بخشش کے ساتھ اس کا کوئی مقابلہ نہیں ہے، کوئی میل نہیں ہے۔ کیوں بھائی؟ اس لیے کہ خدا نے
اپنے فضل کے ذریعہ سے، فضل کا مطلب ہے مفت بخشش، ایسا انعام جس کے لیے میں نے کچھ کیا نہ ہو، ایسی بخشش جس کے لیے میں نے کچھ کیا نہ ہو۔ خدا نے میرے لیے اور آپ کے لیے اپنے فضل کا ایک دریا بہا دیا۔ خدا محبت ہے اور پوری دنیا کے لوگوں کو جہنم رسید کر سکتا تھا، اگرچہ جو نارے جہنم ہے یعنی گندک اور آگ سے جلنے والی جھیل وہ انسانوں کے لیے نہیں بنی تھی، وہ ابلیس اور اس کے فرشتوں کے لیے بنی تھی، لیکن چونکہ انسان نے اس کی بات کو مانا جس سبب سے ان کو بھی اس راہ پہ جانا تھا۔ لیکن خدا کی محبت یوں جوش میں آتی ہے کہ جب ہم گناہگار ہی تھے تو مسیح میری خاطر اور آپ کی خاطر مر گئے، یعنی قربان ہوئے ہیں۔ اس بات کو ذرا غور سے سمجھنے کی بھی ضرورت ہے۔ نجات کے حصول، گناہوں کی معافی اور ابدی زندگی کے لیے میں نے اور آپ نے کچھ نہیں کیا۔ ہم نے جو کچھ کیا وہ گند کیا ہے، خدا کے برخلاف بغاوت کی ہے، گناہ کیا ہے۔ لیکن خدا کی محبت دیکھیے، اس نے مجھے اور آپ کو اس لیے بنایا، عہد عتیق میں لکھا ہوا ہے کہ ہم اس کی حمد کریں، اس کی تعریف کریں، اس کی ستائش کریں، اس کی عبادت کریں، یعنی کامل فرما برداری۔ اس لیے اس نے ہمیں بنایا ہے، جہنم کے لیے نہیں۔ بائبل میں کوئی ایسی آیت نہیں ہے جو یہ کہے کہ انسانوں کے لیے جہنم بنی ہے۔ نو ویئر، کہیں بھی نہیں۔ اب دیکھیے، ایک آدمی کے سبب سے گناہ آیا، لیکن جو فضل ہے اس کا بالکل توڑ ہے اس گناہ کا۔ خداوند یسوع مسیح اس دنیا میں آئے اور اس آدم ثانی مسیح یسوع کے وسیلہ سے جو ایک ہی بار میرے اور تمام جہان کے گناہوں کے لیے مر گئے، دفن ہوئے اور جی اٹھے، اس پر ایمان لانے والے لوگوں کے لیے یہاں پر ذکر ہے۔ اس پر ایمان لانے والوں کے لیے، یعنی خدا کے فضل کو، جو خدا کی بخشش ہے، اس کو قبول کرنے والے لوگوں کے لیے جو فضل خداوند یسوع مسیح کے وسیلہ سے ظاہر ہوا ہے۔ اب وہ تمام لوگ جو اس آدم ثانی پر یعنی مسیح خداوند پر ایمان لاتے ہیں، وہ تمام کے تمام ابدی زندگی، ابدی حیات اور گناہوں کی معافی کے وارث بنتے ہیں۔ بن رہی ہے بات؟ یعنی ایک آدم کے سبب سے گناہ آیا اور سب میں پھیل گیا، لیکن آدم ثانی کے وسیلہ سے زندگی کی ایک لہر دوڑ آئی، تاکہ جو کوئی اس لہر میں اپنے آپ کو دے دے وہ ابدی زندگی اور ابدی نجات پائے۔ اور خدا کی محبت کل جہان کے لوگوں کے لیے تھی اور ہے، کیونکہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا، تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے وہ ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں، خداوند کے اس بڑے احسان کے لیے جو مجھ پر اور آپ پر ہوا ہے، شکر گزاری کریں، خداوند کے نام کی تعریف کریں، کیونکہ جب
نہ تو ہم خود اپنے آپ کو بچا سکتے تھے، نہ ہی ہماری کوئی ایسی نیکی تھی جو ہمارے کسی کام آتی۔ ہم تو ہلاکت کے فرزند، تاریکی میں گم گشتہ تھے، لیکن خدا نے اپنے بیٹے خداوند یسوع مسیح میں ہو کر میرے اور آپ کے گناہوں کی قیمت ادا کی ہے، اور اب جو کوئی اس قیمت کو قبول کرتا ہے وہ ابدی زندگی پاتا ہے۔ یہ خداوند کی طرف سے پیشکش ہر اس گناہگار کے لیے ہے جو اپنے آپ کو اس دنیا میں پاپی اور گناہگار سمجھتا ہے۔ میں مذاہب کی بات نہیں کرتا، ہر اس شخص کی بات کرتا ہوں جو اپنے آپ کو گناہگار سمجھتا ہے۔ مسیح خداوند پر ایمان لا کر وہ ابدی زندگی کا وارث ہو سکتا ہے۔ شاید آپ میں سے بہتیرے میرے عزیز جو اس وقت خواہ وہ ٹک ٹاک پر سن رہے ہیں، یا فیس بک کے کئی پیجز پر، یا یوٹیوب چینل پر، یا واٹس ایپ گروپس میں، یا ہماری اسکائپ آئی ڈی پر، اگر کوئی آج اپنے آپ کی بابت سوچتا ہے کہ میں تولا گیا اور کم نکلا، تو پھر اپنے پاپوں کا اس کے حضور اقرار کرنے کی ضرورت ہے، اور خدا کی اس مفت بخشش کو اپنے آپ کے لیے قبول کرنے کا وقت ہے۔ یہ وقت بار بار نہیں آئے گا، اس وقت سے فائدہ اٹھا لیجئے۔ کیا معلوم کہ اگلی سانس آئے بھی کہ نہیں، قبل اس کے کہ زیادہ دیر ہو جائے ہم اپنے گناہوں کا اقرار کر کے توبہ کر کے مسیح خداوند کو اپنے دل میں آنے کے لیے موقع دیں کہ وہ اس کنٹرول کو سنبھالے، اور پھر اس کے لیے ہم جینے والے ہوں۔ بلکہ یہ گیت گانا چاہیے، میرے دل دے باغیچے وچ آ جا اے یسوع پیارے تو، اس دل نو کر لے اپنا، ایدا ہو جا والی تو۔ ہم دعا کریں۔ اے خداوند پاک خدا، زندگی بخش کلام کی خوبصورت، عمیق، گہری، انمول اور بیش قیمت باتوں کے لیے ہم شکر گزاری کرتے ہیں، اور خداوند آج آپ کا خادم ہوتے ہوئے ان خوبصورت باتوں کے لیے شکر گزاری کرتے ہوئے اپنے ساتھ جتنے بھی آن لائن میرے عزیز بھائی بہنیں، نوجوان بیٹے اور بیٹیاں شامل ہیں، ان سب کے لیے آپ کی برکت اور سلامتی کا طالب ہوتا ہوں۔ خداوند چاہتا ہوں کہ ان کی زندگی میں آپ گہرا کام کریں، اور جو آج اپنے آپ کو آپ کے سپرد کرتے ہیں، یسوع کے نام سے ان کے دل کے تخت پر آ کر مقیم ہو جائیے، ان کو ہمیشہ کی زندگی اور گناہوں کی معافی کا یقین دلائیے، تاکہ آئندہ کے لیے وہ اس احسان تلے جو آپ نے صلیب کلوری پر کیا ہے اپنا جیون بسر کرنے والے ہو سکیں، اور خداوند روحانی جنگ میں اپنے لوگوں کو فتح سے بڑھ کر غلبہ عنایت فرمائیے۔ دعا کرتا ہوں ان تمام عزیزوں کے لیے جو آن لائن ہیں اور اپنے دل میں مختلف قسم کی دعائیا درخواستیں رکھے ہیں، اور وہ چاہتے ہیں کہ ان کے لیے دعا کی جائے۔ خدا باپ، اگر کوئی بیمار ہے، پریشان حال،
या हालात के सबब से मायूस, किसी तरह की टेंशन या डिप्रेशन है, यस्सु के नाम से शिफा की नदियां जारी हो जाएं और आप अपने लोगों को कल्बी और ज़हनी तौर पर सुख, चैन और राहत अनायत फरमाइए। यस्सु के कुदरत वाले नाम में हम शरीर की तमाम दीदनी और नादीदनी कुव्वतों को हुक्म देते हैं, दूर हो जाओ उसके फतमन नाम में। तुम्हारा इस बदन में कोई किरदार नहीं है। खुदावंद आप अपने लोगों के जीवन का कंट्रोल संभालें, ताकि आज की ये दुआ जो आपके लोगों के लिए की गई है गवाही बन जाए। हमारी दुआ को सुनिए और कबूल कीजिए, जिंदा मसीह के पाक, बुजुर्ग और कुदरत वाले नाम के वसीले से, आमीन। खुदावंद आप सबों को भारी बरकत अनायत फरमाए। फिर मिलेंगे जब खुदा की पाक और मुकद्दस मर्जी होगी। तब तक के लिए दुआ है कि आप खुदावंद की अमान में रहें। गॉड ब्लेस यू।